बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त जो मैं बार बार करता हूँ, और आपको भी ये दरख्वास्त दीगर सहाफ़ियों से जब आप उनका कंटेंट यूट्यूब पर, फेसबुक पर देखते हैं तो बार बार करनी चाहिए कि वो इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाएँ। अलग न्यूज़ आप मेरी दरख्वास्त पर देख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अब आगे बढ़ने से पहले शकीब जलाली साहब ने कहा था, किस तरह रेत के समुंदर में कश्ती ज़ीस्त है रवां सोचो, सुन के बादे सबा की सरगोशी, क्यों लरसती हैं पत्तियां सोचो, पत्थरों की निगाह में क्यों है आईना साज की दुकान सोचो, लोग माने तराश ही लेंगे कोई बेरब्त दास्तां सोचो। इस वीडियो के मौज़ूआत की बात करें, सबसे पहले इस वीडियो में जो मौज़ूआत में शामिल हैं वह हैं हमारे सीनियर और नामवर सहाफ़ी, प्रोग्राम एंकर समी इब्राहिम साहब। मैंने जियो में समी साहब के साथ काम किया है, दुनिया न्यूज़ में समी साहब के साथ काम किया है। उनसे वैसे भी एक बड़ा अच्छा सीनियर हैं, एहतराम का ताल्लुक़ है। और समी इब्राहिम साहब के हवाले से जो उन्होंने ख़ुद ऐलान किया है, उस ऐलान की बात करेंगे। 19 हीरे जो है वो अनवारुल हक काकड़ साहब के ताज में सज गए हैं, ताज वज़ारत उज़्मा का। तो उस ताज में जो 19 हीरे सजे हैं, उन 19 हीरों की बात करेंगे। और जरदारी साहब को, मियां नवाज शरीफ साहब को ये इन अ वे कह दिया गया है कि वो रहा कैमरा देख के हाथ हिला दें। तो मेरा ये ख्याल है कि मियां साहब ने हाथ हिलाने पर मैं आमादा नहीं हूँ, ये थोड़ी सी अदाकारी की जरदारी साहब ने की। लेकिन वो जो आँख के तारे हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने फौरी तौर पे हाथ हिला दिया, आमन्ना सदकना। तो क्या हुआ है इसकी बात करते। सबसे पहले समी इब्राहिम साहब का मामला। समी इब्राहिम साहब ने एक लंबा सा ट्वीट किया है। यही जो ट्वीट का मतन है वो समी इब्राहिम साहब के एक अदद कॉलम में भी मौजूद है ऑनलाइन। कड़वा सच समी इब्राहिम साहब ने उस कॉलम में लिखा है। तो समी इब्राहिम साहब ये बता रहे हैं कि उनका बोल के साथ सफ़र बड़ा ज़बरदस्त रहा, बोल बिक गया है। और बोल के जो मालिक हैं शुएब शेख साहब, उन्होंने, उनकी फैमिली ने, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले इस ख़ानदान ने बड़े मसाइब बर्दाश्त किए गुज़श्ता कुछ दिनों में। समी इब्राहिम साहब इसकी बात करते हैं, अपने सफ़र के, बोल के साथ सफ़र के अख्ताम की बात करते हैं। मज़ीद नोटिस पीरियड की हद तक या अगले मुतबादिल की तलाश की हद तक समी इब्राहिम साहब ये कह रहे हैं कि वो ये जिम्मेदारियाँ जारी रखेंगे। ये समी इब्राहिम साहब ने बता दिया है। और बोल वालों को तनख्वाहें वगैरह कब कैसे मिलेंगी ये भी समी इब्राहिम साहब ने बता दिया। हेड कर रहे थे समी इब्राहिम साहब बोल को, लेकिन अब समी इब्राहिम साहब बोल को हेड नहीं कर रहे। वो ये कहते हैं बोल बिक गया है। अच्छा, वैसे उन्होंने जब बिक लफ्ज़ लिखा है तो उन्होंने खैर ज़बर ज़ेर कुछ भी नहीं लिखा, लेकिन बोल बिकने की बात कर रहे हैं वो। तो मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि समी इब्राहिम साहब ने बोल छोड़ दिया है। बोल के मालिकान कौन है ये आपको याद है? सायरा बानो साहिबा ने टेलीविज़न प्रोग्राम में भी पूछा था कि बोल के मालिकान कौन है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जो बोल के मालिकान हैं वो कौन है। पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट के कारोबार से और बाज़ जगहों पर एडमिनिस्ट्रेटिव उन्होंने संभाली हुई हैं सर्विसेज, बाज़ मवासलात के शोबों की, उस कारोबार से वाबस्ता एक बड़े ग्रुप के जो सरबराह हैं वो इसके मालिकान में शामिल हैं मुबैना तौर पर। इसके साथ प्रॉपर्टी के कारोबार से वाबस्ता एक बड़ी शख्सियत, और ये मलिक रियाज नहीं हैं। तो प्रॉपर्टी की कारोबार से वाबस्ता एक बड़ी शख्सियत जिनका प्रॉपर्टी का ये काम नारोवाल में है, सियालकोट में है, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में है, लाहौर में है, लाहौर के नवाह में है। उन्होंने अभी कुछ रिसेंटली एक टेलीविज़न चैनल जो 5-6 साल पहले लॉन्च हुआ था, उस चैनल को भी ख़रीदा है, वो भी इसके मालिकान में शामिल हैं। और चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे सालिक हुसैन साहब, वो भी मालिकान में शामिल हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था शुएब शेख साहब का बाजू मरोड़ा गया हुकूमत की जानिब से, शहबाज हुकूमत की जानिब से। उन पे कुछ वाजिबात जो हैं वो उनको बताए गए कि आपको इस मद में ये अदा करने। शुएब शेख साहब आ गए शदीद मुश्किलात में, 5-6 अरब का मामला पता चल रहा था मुबैना तौर पर। और फिर अब ये 3 शख्सियात जो हैं ये बोल के मालिकान में शामिल हैं। इनसे ये कहा गया कि मिलकर ये काम कर लीजिए, और इन्होंने ज़राए के मुताबिक ये काम कर लिया है। तो बोल के मालिकान ये हैं। और समी इब्राहिम साहब ने बताया कि कैप्टन रिटायर्ड जमील साहब, जिनके बारे में आपको बता रहा था, वो आ गए हैं और वो गुज़श्ता कई हफ्ते से दफ्तर में मुख्तलिफ चीज़ें बता रहे हैं। समी साहब का ये कहना है कि एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बना और उसमें ब्यूरो चीफ्स वगैरह शामिल हैं। समी इब्राहिम साहब को बोल की एक डायरेक्शन नज़र आई, उन्होंने अलहदा होने का फ़ैसला कर लिया।
یہ بتایا جا رہا ہے کہ جون کی، جولائی کی، اگست کی 3 مہینے کی جو تنخواہیں ہیں وہ بول کے بک جانے کا معاملہ فائنل ہو جانے کے بعد، یعنی یہ ابھی پروسیس میں ہے، یہ فائنل ہو جانے کے بعد تنخواہیں جو ہیں ادا کر دی جائیں گی. جو سب سے نچلے ٹیئر پہ سٹاف ہے ان کی تنخواہیں آ چکی ہیں، مگر اس سے اوپر تنخواہیں جہاں ذرا ہینڈسم اماؤنٹ ہوتی ہے وہاں یہ تنخواہیں جو ہے وہ جلد آ جائیں گی. سمیع ابراہیم صاحب نے بول کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، بول کی ایڈیٹوریل پالیسی کیسے چلتی تھی اس بارے میں بتایا، اور کہا کہ اب وہ اپنے سفر کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں کہ وہ علیحدہ ہو گئے. جب تک کوئی نیا نہیں ملتا تو سمیع ابراہیم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وہ تب تک 8 بجے کا سلاٹ یہ پروگرام کرتے رہیں گے. اور ساتھ میں سمیع صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ اب میڈیا جوائن نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جس طرح کے حالات ہیں اور جس طرح سے کچھ با اختیار لوگوں کو وہ گفتگو برداشت نہیں ہے، وہ طرز صحافت برداشت نہیں ہے جو سمیع ابراہیم صاحب کرتے ہیں، تو وہ ٹیلی ویژن پہ شاید کچھ جوائن کر بھی نہ پائیں. تو یہ سمیع ابراہیم صاحب نے بتایا. میرا یہ خیال ہے کہ انتظامیہ یہ بھی چاہے گی کہ یہ جو تکلف ہے تب تک 8 بجے کا سلاٹ کرنے کا، جب تک کوئی مل نہیں جاتا، یعنی وہ گٹار بجا کے کوئی مل گیا، یہ نہیں ہو جاتا تو تب تک بھی نہ کرے. اللہ حافظ کر دیا جائے گا فوری طور پر اس اعلان کے بعد. اب اس سے آگے اس ویڈیو میں جن چیزوں کی بات کر رہا تھا، ہمارے ادا بڑے بھائی سائیں مرتضیٰ سولنگی صاحب یہ آ گئے ہیں اس نگراں کابینہ میں، نگراں وزیر. مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہیں کابینہ میں، جو ویسے ہی جو لوگ موجود ہیں ان میں سے کس کی انکلینیشن، کس کا جھکاؤ کس طرف اس کی بات کی جا سکتی ہے، مگر مرتضیٰ سولنگی صاحب سے میرا ایک بڑا قریبی تعلق ہے. مرتضیٰ صاحب جو ہیں ان سے اچھی خاصی گفتگو رہتی ہے، ٹیلی ویژن پروگرام میں بھی اگر ساتھ بیٹھیں تو وہ تب بھی رہتی ہے. اچھا مجھے یہ موقع کم ہی ملتا ہے، لیکن ویسے بھی ٹویٹر وغیرہ پہ، فون پہ، واٹس ایپ پہ بات ہوتی رہتی ہے تو میں ان کو اکثر چھیڑتے ہوئے سوالات وغیرہ کر لیتا ہوں. اب میں نے ان کو صاف طور پہ بتایا کہ آپ وزیر ہیں تو آپ سے سوالات بھی سخت انداز میں کرنے کی جسارت کریں گے اور آپ پہ تنقید بھی کریں گے. تو سب سے پہلی بات ادا کو اب بطور وزیر اطلاعات سلام کرتے ہوئے، یہ ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب کا 19/9/2020 کا ٹویٹ. فیصل جاوید خان صاحب کو جواب دے رہے تھے. اس میں جو ہے سارے مالی شیعے اور بوٹ چاٹ جمع ہیں یوتھیا لیگ میں، یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب کی زبان ہے. پھر وہ مشرف صاحب والے فیصلے پر کہتے ہیں کہ جب متنازع فیصلے میں نواز شریف کو سزا سنائی گئی تو ARY سمیت یوتھیا پارٹی پھدک کر مجرم نواز شریف کے نعرے لگا رہی تھی، جبکہ ان کی 2 اپیلیں باقی تھیں. اب جبکہ عدالت نے مشرف کو سنگین غداری کی سزا سنا دی ہے اور اس کی صرف 1 اپیل باقی ہے، تو پھر ہو جائے غدار کا نعرہ بلند. پھر اسی طرح سے مرتضیٰ سولنگی صاحب اس سے پہلے بھی کیا کرتے رہے، جس طریقے سے یوتھیا لیگ نے فوج کے سربراہ کو توسیع دی ہے اس پر مجھے دادا مرحوم کا سنایا ہوا شعر یاد آتا ہے. سندھی میں انہوں نے شعر لکھا، اردو میں ترجمہ یہ، بے وقوف کے ساتھ بازار نہ جائیو، پہلے خود پٹے گا پھر پوری سنگت کو پٹوائے گا. تو یہ مرتضیٰ سولنگی صاحب جو ہیں وہ ٹویٹر پہ بیان کر رہے ہیں مراد سعید کے بارے میں، باقی چیزوں کے بارے میں. ریحام خان جیسی جو گفتگو ہے اس کو بھی شیئر کیا ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے. تو مرتضیٰ سولنگی صاحب اس کابینہ میں جو کہ ہونی چاہیے غیر جانبدار وزیر، یہ تو بالکل نہیں ہے. باقی اس میں کون کہاں سے ہے، تو پیپلز پارٹی کی فرمائش پہ آئے ہوئے لوگ اچھے خاصے ہیں، نون لیگ کے فرمائش پہ آئے ہوئے لوگ ہیں ان 19 لوگوں میں، اور ایسے لوگ بھی ہیں جو نہ پیپلز پارٹی کے ہیں نہ نون لیگ کے ہیں، اپنی مرضی سے کہا اپنے سفر کے ہم ہیں، رخ ہواؤں کا جدھر گاہے ادھر کے ہم ہیں، چلتے رہتے ہیں کہ چلنا ہے مسافر کا نصیب، سوچتے رہتے ہیں کس راہ گزر کے ہم ہیں. تو ایسے لوگ زیادہ ہیں اس میں. نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم جو جنرل صاحب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ صاحب اس کو سربراہی اس کی کر رہے تھے، وہ بھی اس کابینہ میں شامل ہیں. تو یہ ایسی کابینہ ہے. اب اس کابینہ کے اعلان کے ساتھ ہی کیا ہوا، الیکشن کمیشن نے بتا دیا ہے کہ 12 دسمبر کو وہ ایک حتمی لسٹ دیں گے اور اس حتمی لسٹ میں یہ پتا چلے گا کہ حلقہ بندیاں کیا ہیں، پھر اس کے بعد ان پہ اعتراضات وغیرہ ہیں. تو الیکشن تو گیا، دور گیا. یہ میاں صاحب نے، زرداری صاحب نے کہا تھا کہ نہیں آگے نہیں جا سکتا الیکشن. اب الیکشن آگے گیا، یہ تو طے ہو گیا ہے. یعنی الیکشن فروری سے پہلے تو نہیں ہوتا، مارچ میں ہو سکتا ہے، اس سے آگے بھی جا سکتا ہے، یہ بہت سے لوگ بتا رہے ہیں. اور صابر شاکر صاحب نے تو دعویٰ کیا ہے کہ الیکشن 2025 میں. مجھے لگتا ہے 2025 شاید مشکل ہو جائے، لیکن الیکشن آگے گیا. بعض دوستوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ایک عدالتی شخصیت یہ نہیں ہونے دے گی.
مجھے بعض حوالوں سے، بعض قابل اعتبار حوالوں سے جو خبریں اور اطلاعات مل رہی ہیں اس کے مطابق وہ تمام صحافی جو یہ سوچ رہے ہیں کہ نون لیگ کی خوش فہمی غلط ہے، وہ عدالتی شخصیت اصولوں پر ڈٹ کر دکھائے گی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ صحافی غلط سوچ رہے ہیں، نون لیگ والے ٹھیک سوچ رہے ہیں. ہمیں ایسا ہوتا ہوا نظر آئے گا، یہ معاملہ بھی آگے چلے گا. ایک ملاقات ہوئی تھی نا سکندر سلطان راجہ صاحب کی اور عمرتا بندیال صاحب کی، اس ملاقات کے بعد ہمیں یہ نوٹیفیکیشن ملا ہے. ایک دن پہلے ملاقات، پھر یہ نوٹیفیکیشن. تو ابھی جو ہے یہ سلسلہ چلے گا، اور اس سلسلے میں پیچھے ہلکی آواز میں گانا چل رہا ہوگا، یوں ہی چلا چل رہی، یوں ہی چلا چل. تو یہ ایسے ہی چلے گا اور یہ سلسلہ ابھی آگے جائے گا. کاکڑ صاحب کی کڑک حکومت جو ہے وہ ابھی آ گئی ہے اور چلے گی. پھر اس کے بعد الیکشن کے بارے میں دیکھا جائے گا. الیکشن ہوتے رہتے ہیں، ہو جائیں گے جب ہونے ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.